अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। कुरान की एक आयत है, फ़बी आलाए रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, और तुम अल्लाह की कौन कौन सी नेमतों का इनकार करोगे। तो मैं आज जिस शख्स को आपसे मिलाने जा रही हूँ उसको भी आप ये समझ लें कि हमारे लिए अल्लाह की भेजी हुई एक नेमत है, एक तोहफ़ा है। और वो क्या है मैं बाद में बताऊंगी कि लेकिन ये आप देख लीजिए कि हमारे मुल्क में एक ऐसा इदारा है जिसको SIUT कहते हैं। आपने नाम सुना होगा, आपने काम देखा होगा, आपने ये भी देखा होगा कि ये इदारा काम क्या करता है। लेकिन मैं आपको, मेरे हाथ में जो ये पर्चे हैं मैंने सिर्फ इसलिए रखे हैं कि इसमें कुछ स्टैटिस्टिक्स हैं। आपको मैं सिर्फ ये स्टैटिस्टिक्स बताऊंगी, लेकिन मेरे उल्टे हाथ पर जो हस्ती तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी साहब, इस वक्त मुस्कुराइए थोड़ा सा, लोग आपको हंसता मुस्कुराता देखना चाह रहे हैं। उससे तो मैं बात करूंगी तो मुझे सवालों की ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये बताना आपको बहुत ज़रूरी है कि ये इदारा किस सन में वजूद में आया। 1971 1971, और उस वक्त से लेके आज तक डॉक्टर साहब उसकी निगरानी करते हैं, उसको चलाते हैं, और उनके नीचे सारे लोग इस तरह से काम करते हैं जैसे फरिश्ते होते हैं ना, फरिश्तों की तरह। इसी तरह से शायद आसपास कोई फरिश्ते हैं जो लोगों के काम आते हैं। और यहाँ की जो सबसे खूबसूरत बात है इस इदारे की, जिसमें हम ये कह सकते हैं कि जहाँ कोई भी आदमी आ जाए, मरीज़ आ जाए, और दिन या रात का कोई वक्त हो, वो वापस नहीं जाएगा जब तक उसको डॉक्टर देख नहीं लेते हैं। इसका मतलब ये है कि नो रिफ्यूजल पॉलिसी, कि नहीं हम नहीं देख सकते, आप चले जाइए। पता नहीं उसको क्या मर्ज़ है, लेकिन उसको अटेंड ज़रूर किया जाएगा। उसके अलावा यह है कि कोई आदमी, आप किसी भी हॉस्पिटल में चले जाएं, सरकारी हो या गैर, और दूसरे जो प्राइवेट हॉस्पिटल्स होते हैं वहाँ तो आपको थैले जो हैं वो पैसों के भर के जाने पड़ते हैं। लेकिन यहाँ पर ये कहा जाता है कि हम किसी मरीज़ को सिर्फ इसलिए मरने दें कि वो अफोर्ड नहीं कर सकता है अपना इलाज, या जीना अफोर्ड नहीं कर सकता। कितनी खूबसूरत बात है। लिहाजा उसको हम ज़रूर उसका इलाज करेंगे। ये इसके उसूलों में, SIUT की पॉलिसी में ये चीज़ शामिल है। इसी तरह से मेरा ख्याल है गालिबन ये पहली कोई जगह होगी ऐसी जहाँ पर कोई कैश काउंटर नहीं है, पैसे का हिसाब किताब नहीं होता है, आपको इतने देने हैं और इतने पैसे बचे। नो कैश काउंटर इन दिस प्लेस, इन दिस हॉस्पिटल SIUT में। यानी आप खाली जेब आइए और चले जाइए, आपको पूरा इलाज आपका मुफ्त में होगा। इसी तरह से इस वक्त तक SIUT में कोई 600 से ज़्यादा ख़वातीन के ब्रेस्ट कैंसर, छाती के कैंसर का इलाज किया जा रहा है। और उसमें ये सबसे ज़्यादा काबिल तहसीन बात है कि ये इदारा यूरोलॉजी और ट्रांसप्लांट के साथ साथ कैंसर का भी इलाज, पहले तो हमने सिर्फ सुना था कि जी गुर्दों का ही इलाज होता है, लेकिन मेरा ख्याल में डॉक्टर साहब को शौक़ बहुत है हर चीज़ में हाथ डालने का, तो इसमें आप अपना काम बढ़ाते जा रहे हैं। मैं सिर्फ पहले बता दूं, उसके बाद काम और बातें करेंगे। तो गुर्दे भी हो गए, तो कैंसर भी हो गया। उसके अलावा मुझे पता है अब उन्होंने और भी जिगर भी देखना शुरू किया है। दिल को कब देखेंगे ये भी आपसे पूछेंगे। उसके और उसके अलावा एक ऐसा मुनफरिद इदारा है कि हर साल 4 लाख डायलिसिस सेशन मरीजों को मुफ्त फराहम किए जाते हैं। 4 लाख डायलिसिस, 1/3 ऑफ द होल कंट्री। आती है बात दिमाग में, ये कैसे होता है और मुफ्त में। और उसके बाद देखा तो ये जाता है कि कहीं और भी चली जाएं तो एक आम आदमी के लिए डायलिसिस कहीं किसी दूसरी जगह से कराना बहुत बड़ा एक मसला होता है, लेकिन इस इदारे में 1500 डायलिसिस रोज़ाना होते हैं, रोज़ाना 1500 डायलिसिस। उसके अलावा ट्रांसप्लांट भी होता है ये, और इसमें जो पीडियाट्रिक डायलिसिस ट्रांसप्लांट भी ये मरकज़ करवाता है। लगभग 1000 बच्चों की
बच्चे छोटे वो भी इस मर्ज में मुब्तला हैं तो उनकी भी पेवंदकारी होती है, डायलिसिस भी होता है और किया जा चुका है। ओपीडी यानी आप उसी वक्त आते हैं, बाहर से मरीज आता है और उसको उसी वक्त डॉक्टर्स देखते हैं और जिसको जहां भेजना होता है वो फैसला होता है। वो हफ्ते में एक बार ओपीडी जहां सालाना करीबन 15,000 बच्चे आते हैं, 3 बिस्तरों वाला वार्ड जहां 30 बिस्तरों वाला वार्ड जहां 2100 बच्चे सालाना, ये सिर्फ मैं बच्चों की तादाद बता रही हूँ, सालाना दाखिल होते हैं। और इस वक्त तक 6500 गुर्दों का ट्रांसप्लांट हो चुका है। और उसके अलावा जिगर जो मैंने अभी आपको बताया, लिवर जो कि अभी हमारे मुल्क में इतने बड़े पैमाने पे नहीं होता है और लोग जो हैं जिगर के इलाज के लिए करीबी मुल्कों में जाते हैं, उसके भी ये 50 ट्रांसप्लांट कर चुके हैं। और यहाँ पर ये सबसे बड़ा, जैसे मैंने बताया कि गुर्दों का ट्रांसप्लांट करने का सबसे बड़ा इदारा है। अच्छा, न सिर्फ ये कि एक ये नहीं होता कि आपने इलाज किया और उनको वापस भेज दिया, लेकिन ज़िंदगी भर उस मरीज़ का फॉलो अप हॉस्पिटल करता है, यानी पीछे पड़ जाता है मरीज़ के। वो ठीक हो गया है, वो घर चला गया है, लेकिन वो हर 3 महीने के बाद आता है, दिखाता है। 3 महीने की उसको दवाएं दी जाती हैं कि जाओ ले जाओ और फिर वापस आओ। कौन करता है ये कौन से जुनूनी लोग हैं जिन्होंने इस तरह का कोई सिलसिला किया हुआ है? जहन में ये बात नहीं आती है, लेकिन उनका फॉलो अप करना, उनको बुलाना, उनको दोबारा से बुलाना, उनका पूरा चेकअप करना, फिर 3 महीने की दवाएं एक पैसा लिए हुए भेज देना वापस, में कोई अजीब ही जगह है। जो लोग समझते होंगे कि शायद हम कोई अफसाना सुना रहे हैं, कोई कहानी सुना रहे हैं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। ये इदारा है, हमारे ही मुल्क में है, हमारे ही लोग उसको चला रहे हैं और क्या शानदार तरीके से चला रहे हैं। और तो और मैंने जैसे कहा ना, डॉक्टर साहब को बड़ा शौक़ है हर चीज़ में हाथ डालने का। तो ये जो हम 1-1.5 साल से एक वबा में मुब्तला हैं, एक आफत है जो पूरी दुनिया पे आई हुई है, आजमाइश है एक इंसानियत की और पूरी दुनिया की, जिसको कोविड-19 कोरोना जो भी आप समझ लिए वो है। तो ये इदारा अब वैक्सीन भी लगा रहा है लोगों को और बहुत ही एक मुनज़्ज़म तरीके से, डिसिप्लिन तरीके से वही स्टाफ जो है वो हुकूमत की मदद कर रहा है और इस काम में भी उन्होंने हाथ डाला हुआ है। और इस वक्त तक SIUT में 25,000 से ज़ायद कोविड टेस्ट किए गए हैं, 22,000 अफराद की स्क्रीनिंग की गई है, 5,000 से ज़ायद मरीज़ों का इलाज किया गया है। यहाँ पर आइसोलेशन वार्ड बने हैं, इलाज हो रहा है कोरोना के मरीज़ों का। और इसके अलावा SIUT कोविड वार्ड, ICU और HDU में 18 से ज़ायद मरीज़ों को दाखिल किया गया है। SIUT तारीख का एक हिस्सा है और मुश्किल वक्त में भी इस इदारे ने पूरी अपनी खिदमात जो है मुहैया की हैं। तो मैं जो ये आपको बता रही हूँ तो उसमें एक और चीज़ का भी मैं ज़िक्र करती जाऊँ कि ऑन्कोलॉजी, जिसमें कैंसर के जो टेस्ट वगैरह किए जाते हैं, उसमें भी 100 बिस्तरों पर मुश्तमिल है ये वार्ड। और उसको कैंसर के तमाम मरीज़ों के लिए उसमें सर्जरी होती है, उसमें रेडियोथेरेपी होती है, उसमें कीमोथेरेपी होती है और ये हर तरह से अपनी खिदमात ये इदारा पेश कर रहा होता है। हफ्ते में OPD 5 दिन और OPD जहाँ के करीब 28,000 मरीज़ मुशावरत के लिए आते हैं पूरे हफ्ते में। मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है डॉक्टर साहब, वैसे बाय द वे ऐसे लगता है कि मैं यकीन करूं कि ना करूं। आपसे सिर्फ बात हो रही है। पीडियाट्रिक यूरोलॉजी भी आपने सुन लिया कि कितने बच्चे आते हैं रोज़ाना। तो मैं ये कह रही हूँ कि ये तो स्टेटिस्टिक्स हैं और कोई भी आके इसको देख सकता है, कंफर्म कर सकता है और जांच सकता है। लेकिन बात ये है कि मैं चाहे इसको कितना भी लाइट वे में या बहुत हल्की फुल्की गुफ्तगू करके बताऊं, लेकिन आज मुझे फ़ख्र है कि मैं उसके बानी को जानती हूँ। मुझे आज ये फ़ख्र है कि मेरे सामने जो इंसान बैठा है, अगर मैं उसको फ़रिश्ता कह दूँ तो कोई बुरा ना माने,
फरिश्ते क्या होते हैं? मददगार होते हैं, अल्लाह का हुक्म मानकर लोगों की मदद करते हैं और इंसान को पता भी नहीं चलता। तो डॉक्टर साहब, फरिश्ते अदीबुल रिजवी साहब, मुझे आप कहने दीजिए कि मैं तो आपके मैं उस वाले फरिश्ते की बात नहीं करती हूँ जो अल्लाह को सबसे ज़्यादा महबूब था, लेकिन उसने बड़ी शैतानी दिखाई वो वाला फरिश्ता नहीं, वो तो बड़ी आजमाइश में है और बहकाने भी आता है, आप उससे भी नहीं बहकते। बड़े मज़े की बात ये है। तो मैं आपसे ये पूछने जा रही हूँ, मुझे ये पता है कि आपने यहीं से तालीम हासिल की, कराची के ही मेडिकल कॉलेज से आप पढ़े। हमें ये भी पता है आप अपने ज़माने के बड़े एक्टिव स्टूडेंट थे। मैं थोड़ा सा लफ्ज़ एक इस्तेमाल करूँगी, बड़े नटखट होते थे और शायद शरारतें करते थे, बहुत अच्छा आराम का वक्त गुजारते थे। आपके ज़माने के जो स्टूडेंट थे वो सब इतने अच्छे निकले कि उन्होंने अपनी अपनी जगह जाके एक अपना मकाम पैदा किया। आपने एक सरकारी इदारे में नौकरी की, सरकार का है, सिंध हुकूमत का इदारा था, जहाँ पर लोग समझते हैं कि भाई जाना ख़तरे से खाली नहीं है, शायद इलाज नहीं होता, शायद वो आसानियाँ नहीं हैं, शायद दवाएं भी मुफ्त नहीं मिलती। लेकिन ये आपने क्या जादू किया कि हुकूमत का, सरकार का एक इदारा इस मर्तबे पे पहुँचे कि दुनिया के बाकी लोग उसकी मिसालें दें और ये मॉडल जो है वो अप्लाई करने की कोशिश करें, जो मुमकिन नहीं। इसलिए मुमकिन नहीं कि ख़वातीन हज़रात, आप ये देखिए कि एक अगर ट्रांसप्लांट होता है तो आप यानी उसका जो ऑपरेशन होगा उसका ख़र्चा लगभग 1 करोड़ होता है। दूसरे मुल्कों में 3 करोड़ होता है। 3 करोड़, यहाँ 1 पाई नहीं ली जाती। कहाँ से आता है इतना रुपया? लेकिन वो सब बाद में पूछेंगे। आप ये बताइए, पूरी आपकी तालीम यहीं से हुई? आप कहीं बाहर भी पढ़ने गए? मैं पहले तो यहाँ से निकाला गया तो हैदराबाद गया। हैदराबाद गए? LMC? ओह वाह, मेरा शहर। तो जी हाँ। फिर आप यहाँ आए? फिर यहाँ आया और आने बाद फिर यहाँ से किया और करने के बाद फिर इंग्लैंड गया और वहाँ से वापस आया फेलोशिप करके। उसके बाद से यहीं पर है? यहीं पर। पहली नौकरी और आखिरी अभी तक यही चल रही है? वही चल रही है। अच्छा, यहाँ से मैं आपसे ये पूछूंगी कि जिस तरह का काम आपने किया है उसमें मुझे ये पता है कि आप दोस्तों के दोस्त हैं, घर वालों के लिए शफीक, अपनी बेगम के लिए बहुत अच्छे खाविद बने, अपने बच्चों के लिए बहुत शफीक बाप हैं। हमारे जैसे जो लोग हैं आपके पास आते हैं तो मैं ये समझती हूँ कि मैं आपको बहुत अजीज़ हूँ, लेकिन जो भी आएगा, अतहर साहब आएंगे, वो भी समझते हैं आप ज़्यादा प्यार उनसे करते हैं। ये इतनी मोहब्बत से एक भरा हुआ इंसान है। लेकिन आपने घर को भी वक्त दिया है, आप दोस्तों को भी वक्त देते हैं, लेकिन मुझे ये भी पता है कि आपको जो स्टाफ है वो आपको हाथ जोड़ के कहता है कि अब आप घर चले जाएं, लेकिन आप घर नहीं जाते हैं। ये क्या चीज़ है, ये क्या जज्बा है जिसने आपको ये काम करने के लिए इतना आमादा किया है? और दूसरी बात सर, ये इस तरह का कोई भी इंस्टीट्यूट बनाने के लिए आपके जहन में क्या बात आई थी, और वो भी हुकूमती इदारे को इस नहज पे लेके आना जहां हुकूमत का कोई बंदा भी आपसे सिफारिश न कर सके? ये कैसे होगा? बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें बहुत ही डरावनी मालूम होती हैं। अगर लाइटली देखें तो कुछ भी नहीं है। एक डॉक्टर का जो अपना पहला ख्याल होता है वो गर्दन पर स्टेथोस्कोप डालकर टहलता है, घूमता है, दवाइयाँ लिख दिया, लेकिन इस एंड को नहीं देखता कि लिखी हुई दवाई क्या उसे मिलेगी या नहीं मिलेगी। उससे गरज नहीं, उसको गरज नहीं थी। मैं बड़ा खुशकिस्मत था कि मैं शुरू में जब कराची यहाँ पर आया तो मुझे मौका मिला हॉस्टल में रहने का। ऐसे लोगों से मौका मिला जो सियासी तौर पर जो कहिए तो बेहद जागे हुए थे। वही पूछते थे, दवा लिख तो रहे हो, क्या इलाज सकता है? ये कैसा
آسپیکٹ ہوتا ہے جو ڈاکٹرز کو نہیں بتایا جاتا، نہ ڈاکٹر جاننا چاہتے ہیں اسے. جب وہ دیکھا تو ہم نے یہ بھی دیکھا کہ دیکھے قصے ہیں کہ دوائیاں لکھ دی گئی تو عورتیں اپنی کان کی بالی بڑی مشکل سے نکالتی تھی، تو ایسے ایسے کر کے بچوں کو دیتی جا کے لے کر دبا ہوتا. تو وہ ایک بہت برا سین ہوتا تھا جو میں دیکھتا تھا. ان چیزوں سے میری آگاہی بڑھی کہ کیا ہو رہا ہے سماج کے اندر، کیا ہو رہا ہے. اور پھر اس کے بعد تھوڑا بہت میرے جو ساتھ کے لوگ تھے، جو میرے ٹیچرز تھے، وہ پروگریسو تھے، انہوں نے اس پوائنٹ کو بھی بتانا شروع کیا. اس میں کافی لوگ تھے جو سندھ کے تھے، قاضی فیض محمد صاحب مرحوم کے تھے، اس کے اندر جو لاکانہ کے لیڈر جو تھے وہ تھے. تو ہر ایک سے جو میڈیکل کالج اور ڈاکٹری کی جو چمتکار جسے آپ کہتے ہیں وہ جو ملے، وہ بڑے دھندلے دکھائی دینے لگے کہ میں ڈاکٹر تو بن جاؤں گا، جتنا اچھا ڈاکٹر بنوں، لیکن میرا سروائیول جو ہے، آئیڈیل سروائیول جسے کہتے ہیں ڈاکٹر کے، کار ہو، بنگلہ ہو، یہ ہو، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے ان کی inability to pay پر. تو اس چیزوں سے ہونے لگی کہ why should not be free. پھر میں نے 3 چیزوں کی طرف قول رسول تھا کہ انسان جانے کے لیے اپنی جیب کی طرف نہ دیکھے. درس گاہیں، شفا گاہیں اور جو ہیں شفا گاہیں اور عبادت گاہیں یہ فری ہونی چاہیے، چاہے کسی مذہب کے ہوں. تو کافی اس پر سوچتا رہا کہ اگر ایسا واقعی ہو جائے تو کوئی سب جھگڑے ہی ختم ہو جائے گا، کچھ نہیں ہوگی. تو اس قسم کی چیزیں پڑھتا رہا. پھر اچھے لوگوں سے ملاقات ہوئی اور وہ بھی میرے دماغ کی گندگی دور کرتے رہے کہ میں یہاں کلینک کھولوں گا، یہاں کلینک کھولوں گا تو پیسے سے کون دے گا، یہی بیچارے جو باہر بیٹھے ہیں دیکھا. اور میں نے پرائیویٹ پریکٹس کی، شروع میں آیا تو میں نے پرائیویٹ پریکٹس کی، لیکن جو میں سین دیکھتا تھا، کینسر کا آپریشن ہو گیا تھا اور بعد میں مجھے پتا چلا کہ یہ سول اسپتال کا سویپر ہے. اور وہ ایک زمانے میں آپ لوگ تو بچی رہی ہوں گی، دیکھا نہیں ہوا، 2 روپے کے نوٹ ہوتے تھے لال، تو کھول کے جمع کر کے پتھر دبا کر کے اور پھر مجھے گر کے دینے والی لائی. تو اندازہ ہوا کہ یہ مجھے دینے کے بعد یہ کھانا کیسے کھائی، کیا کرے گی. تو میری طبیعت ہٹتی چلی گئی. یہ نہیں تھا کہ میں اپنے پاس سے نکال کر سب کو دے رہا تھا، لیکن ایک قسم کی مجھے کراہیت آنے لگی. یہ پیسے جو میں رکھ کے جا رہا ہوں، اور لکیلی میری بیوی بھی ایسے ہی تھی، کہتا یہ گڈیاں کیا کروں میں. تو اسے میں نے پھر ہفتہ تک کرتے کرتے بعد میں نے ایک بیگ کہا کہ میں پرائیویٹ پریکٹس بند کر دوں گا بالکل. ایک بچی کی ڈیتھ ہوئی تھی، میں چلا گیا تھا کلینک. آنے کے بعد تو میں نے کہا کہ اگر میں یہاں رہا ہوتا شاید بچ جاتی. میں نے کہا کلینک بند، جس کو جو سامان لینا ہے لے لے. یہ اپنی پارسائی نیک دلی کی وجہ سے نہیں، مجھے احساس ہو رہا تھا کہ اگر میں وہاں ہوتا تو شاید وہ بچی بچ جاتی. صحیح. وہ اپنے گناہ کا اعتراف کر رہا تھا میں. پھر میرے پاس جو ٹیم ملی، مجھے بڑی اچھی ٹیم ملی. وہ آپ نے خود اس کو سلیکٹ کیا ٹیم کو، یا لوگوں نے، یا آپ ہی کی طرح کے سوچنے والے جو تھے وہ آپ کے پاس آتے بہت تھے، اور وہ جو تھے جو کمپیٹیبل تھے فلاسفی سے مجھ سے اور سے، وہ رکتے گئے. بقیہ لوگ چلے گئے. دے آر ویری گڈ فزیشینز، سرجن، ارننگ اے لاٹ. لیکن میرا خیال میں وہ اطمینان نہیں ہوگا جو اطمینان ان لوگوں کو ہے جو ساتھ اس وقت کام کر رہے ہیں. اور پھر یہ ہوا کہ میں یہ دیکھتا تھا کہ پیشنٹ جو ہے آ رہا ہے بلوچستان سے، دیٹ
with childbirth. One child is dead. On whole night they have been traveling on camel bag, camel damani. These are painful. Why it should not be? The concept I developed that the medical health should be provided at home, at the doorstep of the patient. They should not come for that. اور اسی چکر میں جو ہم نے یہاں کھولا، حیدرآباد کھولا، سکھر میں اتنا بڑا سینٹر کھولا ڈائلسس کا، لڑکانہ میں کھولنے کی کوشش کر رہے ہیں، تو اسی کا ہے آپ جس چیز نے مجھے ایکٹیویٹ کیا ہوتا اب میرا آبزرویشن. اب رات میں جب دیر میں جاتا تھا تو میں دیکھتا تھا کہ کھانا جو آتا تھا مریض کھانا کھا لیتے تھے اور جتنی روٹی بچی تھی وہ کے رشتے دار لے کر بیٹھ جاتے تھے اور اس کو اپنے دوپٹے میں لے کر بیٹھے کھاتے تھے. چوسی ہوئی ہڈیوں کو پھر سے چوستے تھے بچے. یہ بڑا دردناک سین ہوتا ہے دیکھنا، ہڈیاں کیا. اور دیکھیں تو اسی سردی میں ایک چادر لیے ہوئے بیٹھے ہوئے ہیں. ان کو بیٹھنے کی ضرورت کیوں پڑے؟ کیونکہ انہیں یقین نہیں تھا کہ یہ کیئر کی جائے گی. تو اس کی وجہ سے ہمارے جتنے کولیگ تھے they all were very having the same feeling. تو انہوں نے رکنا شروع کیا کہ رات میں کوئی نہ کوئی رہے گا. ڈے اینڈ نائٹ آر اکول. اور اس وقت کی جو حکومت، سندھ کی حکومت جو تھی، اس میں بھی کچھ لوگ جو ہے دیکھنے کے بعد، سب کرنے کے بعد انہوں نے مدد کرنی شروع کی. تو we got lot of help from government. And we are a little difficult to get on at times, but they all help us. اب جہاں ہم پہنچے ہیں ان سب چیزوں سب کی سپورٹ سے پہنچے ہیں. میرا انڈیویجول کا کوئی اتنا رول نہیں، سپورٹ سے پہنچے ہیں. اور اسے یہاں رکنا نہیں چاہیے، بلکہ دا ہیلتھ از اے برتھ رائٹ آف ایوری ہیومن بینگ. تو یہ کہتا ہوں، لوگ کہتے ہیں تم کمیونسٹ ہو. بھائی کمیونسٹ نہیں، انسان کی بات ہے اور ہر جہاں پہنچ سکتی ہے، پہنچنے میں کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے. ڈاکٹر صاحب یہ جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا کہ کوئی بھی آدمی جب آئے تو ایسے نہ ہو اور ایسے ہو، تو جس کے پاس نہیں بھی ہے لیکن جو جس ڈگنیٹی کے ساتھ آپ اس کو اٹینڈ کر رہے ہیں، جی، یعنی کوئی بھی آدمی ہو، بڑے سے بڑا ہو، ترم خان ہو، میں گواہ ہوں اس چیز کی کہ آپ کا جو وارڈ ہے جہاں لوگوں کو آپ شفٹ کرتے ہیں آفٹر دا سرجری، وہاں پر ایک مزدور ہے ایک بستر پہ، دوسری طرف شاید ایک وزیر لیٹا ہوا ہے اور وزیر یوں کر کے دیکھتا ہوگا. ایسے ہی ہوتا ہے، میں نے دیکھا ہے. تو وزیر شاید یوں دیکھتا ہوگا کہ بھئی یہ میرے پاس یہ کیوں ہے، اور اس نے شاید یہ بھی خواہش کی ہو آپ سے مجھے کوئی الگ سے کمرہ دے دیجئے، تو آپ نے کہا سوری آپ کو ادھر ہی رہنا ہے. تو وہ جو وزیر ہے وہ یہاں سے جب نکلتا ہوگا تو وہ یہ کہتا ہوگا کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے کہ سب ایک ہی طرح سے ٹریٹ ہوتے ہیں اور ایک ہی طرح سے سب کا علاج ہوتا ہے، ایک ہی کھانا سب کو دیا جاتا ہے. گھر سے آپ الاؤ نہیں کرتے ہیں کہ ان کو کوئی کھانا دے، اور جب وہ نکل رہے ہوتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی فیس کتنی ہوئی، کتنا میرا بل آیا، تو آپ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے بھی آپ کو اسی طرح سے ہی ٹریٹ کیا ہے جیسے کہ ہم نے ایک مزدور کو کیا، ہم نے اسے بھی ایک پیسہ نہیں دیا. تو پھر مجھے یہ پتا ہے کہ میری ایک دوست جس کے میاں کینیڈا سے آئے تھے اور وہ مریض تھے اس کے گردے کے، بہت اس کی طبیعت خراب تھی. جب میں نے آپ سے ریکویسٹ کی، بلکہ ہم یوزول پروسیس سے ہی اس کو لے کر آئے تھے اور آپ نے ان کو دیکھا تھا، تو وہ مجھ سے کہہ رہے تھے بہن کتنی ان کی فیس ہوگی، تو میں ہنسی. میں نے کہا کتنا دینا چاہتے ہیں؟ تو وہاں وہ بتا رہا تھا کہ یہ اتنے پیسے تو عام طرح سے ہوتے ہیں. تو جب اس کو یہ بتایا گیا کہ ایک پیسہ بھی وہ اس سے نہیں لینا، تو مجھے یہ پتا ہے کہ وہ جب تک زندہ تھا he used to send the donation to your institution. انور میمن وہاں کینیڈا میں تھا. تو یہ جو چیزیں ہیں، یہ کیا چیز ہے کہ جب آپ یہ سب چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو مجھے یہ پتا ہے کہ کسی کو یہاں پر داخل ہونے کے لیے کسی کی سفارش نہیں کروانا پڑتی،
کوئی ٹیلی فون کہیں سے آپ کو نہیں آتا ہے تو اس کو بہت مناسب جواب دے دیا جاتا ہے، اور آپ ہر آدمی کو اس چاہے کہ کوئی بھی ہو آپ اسی طرح سے ٹریٹ کرتے ہیں۔ تو یہ والی چیز حکومت کا ایک ادارہ حکومت سے منوا لے کہ میرے کام میں غیر ضروری دخل اندازی نہ ہو، اس منزل تک پہنچنے کے لیے بھی آپ کو کچھ تگودو کرنی پڑی ہوگی۔ تو یہ کس طرح سے انہوں نے they reconciled with this fact کہ they cannot ask you to do anything what they want you to do، یہ کیسے ہوا؟ اس میں سب سے بڑی ایڈوانٹیج جو مجھے تھی، یا آئی واز نیئر ٹو دا پبلک، عام آدمی کے میں ساتھ تھا، اور میرے ڈاکٹر جو تھے اور ہم میں زیادہ فرق نہیں تھا، ایک ساتھ کھانا کھاتے، ایک ساتھ بیٹھتے، سب پڑھتے تھے، اور میں پرائیویٹ پریکٹس بھی کرتا تھا، لیکن ایسی ہوتی تھی کہ اشارہ کر دیتے تھے لوگ کہ اب کافی پیسہ ہو گیا کل کے لیے، تو خاموشی سے پیچھے کے دروازے سے آ جاتے تھے۔ تو سب سے بڑا سپورٹ جو مجھے ملا ہے وہ میڈیکل پروفیشن کا ملا اور اپنے کولیگز کا ملا، اور اس ملک کی پبلک نے مجھے بے حد سپورٹ کیا ہے، بے حد سپورٹ کیا، بچے بھی بڑے ارفسنگ لوگ تھے، اور اس کی وجہ سے میں رک سکا، ورنہ عالم یہ تھے کہ ہر شخص چاہتا تھا آپ جائیں چھوڑ کر اپنے آپ کے بیٹھے کر پوچھیں۔ تو یہاں پر جو ہیومن بینگ ہیں they are worth being weighed in gold، اور آپ ان کے ساتھ اگر 2 گھونٹ پانی پلا دیجیے گا تو وہ آپ اپنی جان دینے کے لیے تیار رہتے ہیں، اور آپ ان سے کہہ دیجیے کہ ہم پوری کوشش کر رہے ہیں، کبھی آپ کے سر پر کھڑے نہیں ہوں گے، باہر بیٹھے رہیں گے، اور سب کرنے کے بعد آپ جا کہیں کہ بھائی یہ نہیں بچا سکے، افسوس ہے یہ، تو وہ ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ ایک ہمارا ڈاکٹر جا کر کے مریض کو سمجھا رہا تھا کہ بھائی وہ نہیں بچ سکا، رو رہا ہے، تو آخر میں یہ ہوا کہ وہ ڈاکٹر خود رو رہا تھا اور مریض سے چپ کرا رہے تھے، کہ ان کو اتنا کانفیڈنس ہے اور ان کو اتنا یقین ہے کہ یہ جو کہہ رہے ہیں تو انہوں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کرنی ہے۔ اور قائد اعظم کا فوٹو صرف دیوانوں پر نظر آتا ہے، مریض کے ہاتھ میں نہیں آنا چاہیے، نہ کوئی پرچی لے کر کوئی چیز لینے جاتا ہے۔ اس میں ہمارا بے حد ہم مشکور ہیں سندھ گورنمنٹ کی، جو ہمارا ایک وقت ساتھ دیتے رہے، فائنانس والے ساتھ دیتے تھے، ورنہ یہ لگژری تھی، اور جب انہوں نے دیا تو 2 or 3 times more پبلک نے دیا، آپ لوگوں نے مدد کی، تو ہوتا رہا۔ ڈاکٹر صاحب یہ جو آپ بات کر رہے ہیں کہ آپ یہ اس لیے یہ آپ یہ تمام چیزیں حاصل کر سکے کیونکہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے رہے، آپ لوگوں کے ساتھ کھڑے رہے، وہ سب سے بڑی طاقت آپ کی سب سے بڑی لوگ رہے۔ تو انہیں لوگوں نے اس ادارے کو اس طرح سے اٹھایا کہ میں جب اس ادارے میں گھومتی ہوں تو کوئی وارڈ کسی نے بنوا کے دے دیا، کسی نے کچھ بنوا کے دے دیا، وہ کون سے لوگ تھے جنہوں نے آڈیٹوریم بنایا، وہ کون شخص تھا جس نے یہ سب بنا کے دیا، اور وہ کوئی ایک نہیں ہے، بہت سارے ہیں۔ تو جب آج ہم یہ پروگرام کر رہے ہیں تو میں آپ کو یہ بتاتی چلوں کہ اس وقت تو یہ آپ انٹرویو دیکھ رہے ہیں، لیکن آپ آج رات ہی 10 سے 12 بجے تک کا یہ جو ٹیلی فون ایک ہونے والا ہے، جس میں یہ سب بتایا جائے گا کہ کس طرح سے کون سے لوگ آتے ہیں مدد کرنے کے لیے، اور والنٹیرلی کہ ہمیں شامل کر دیجئے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ ان کی جو کچھ بھی وہ کریں گے، چاہے دامے درمے سخنے لفظ کہہ رہے ہیں، جیب سے کچھ نکال کے دے رہے ہیں، اپنا کام کر رہے ہیں، وہ بغیر کسی غرض کے کرتے ہیں۔ تو بھولنا مت دیکھیے گا، یہ بھول نہ جائیے گا، کیونکہ یہ 10 سے 12 بجے تک آپ کے سامنے جو ہے یہ تمام چیزیں ہوں گی، اور آپ دیکھیے گا کہ لوگ کس طرح سے مدد کرتے ہیں اور کس طرح سے مدد کرتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب دل تو بڑا کر رہا ہے کہ میں بہت آپ سے لمبی باتیں کروں، یہ میں نے سب اس لیے اسٹیٹسٹکس بتا دیے کہ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے، بہت سارے لوگوں کو شاید ابھی بھی نہیں معلوم ہو، لیکن اب جب آپ اس منزل پہ پہنچ چکے ہیں اور آپ نے یہ سارا کچھ حاصل کیا ہے کہ جس میں حکومت کو فخر محسوس ہوتا ہے
کہ یہ اون کرے کہ SIUT ہمارا ادارہ ہے بیکاز آف یو. آپ نے اس کو یہ عزت اور یہ مقام دیا ہے. MSOs, اس کے بعد لے لیجیے آپ وارڈ بوائے, کلرکس, سب کے سب لیبارٹری پورا ہمارا پورا جو ہے آؤٹ کم ڈپینڈ کرتا ہے لیب کے اوپر. اور ہمارے لیب میں جو ٹیسٹ ہوتے ہیں وہ میرا خیال ہے کہ روزانہ 24 گھنٹے لیب کھلی رہتی ہے, 24 گھنٹے کوئی ٹیسٹ جو ہے وہ ہو جائے گا. کبھی کبھی بہت مہنگا پڑ جاتا ہے کہ ایک ہی ٹیسٹ کے لیے آپ قریب 3-4 ہزار کی کٹ کھول دیتے ہیں, لیکن کرنی ہے تاکہ اس چیز ہو جائے. تو ہماری طاقت اسٹرینتھ اس میں ہے, اور ہم کس کے بلبوتے پہ کرتے ہیں؟ آپ لوگوں کے بلبوتے پہ کرتے ہیں. تو آپ ہمیں سپورٹ کرنا, ہم یہ کر رہے ہیں, اور ڈویبل ہے, کہیں بھی ہو سکتا ہے. ایک ول چاہیے, ہو سکتا ہے, اور ٹیم چاہیے. تو ڈاکٹر صاحب اگر چونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے اور ہم صرف یہی بتا سکتے تھے کہ اتنے بڑے ادارے کے پیچھے کون ہے, اور یقیناً یہ ایک جو اچھا گائیڈ ہوتا ہے, جو پائنیئر ہوتا ہے, وہ ٹیم کے ساتھ چلتا ہے. ٹیم کے بغیر نہ کپتان میچ جیت سکتا ہے اور نہ کوئی آدمی اس کو چلا سکتا ہے. تو اس ادارے کے جو رہبر و رہنما ہیں, گائیڈ ہیں, دوست ہیں, اس کے ہم سفر بہت ہیں, اور ان کی ٹیم جو ہے وہ غضب کی ٹیم ہے. وہ کوئی کچھ نہیں جتاتا, کسی کو ڈانٹتا نہیں ہے, کسی مریض کے جو رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ کوئی مس بیہیو نہیں کرتا, کیونکہ وہ لوگ اتنے ایجیٹیٹڈ ہوتے ہیں, اتنے پریشان ہوتے ہیں, تو ان کو تسلی دیتے ہیں. اور جیسے آپ نے سنا کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اگر ڈاکٹر رونے لگے تو مریض کے رشتہ دار اس کو بہلاتے ہیں کہ آپ کیوں پریشان ہو رہے ہیں. بتائیے یہ چیز کہاں ہوگی. لیکن ہم جہاں ہمارا ملک بہت ساری آزمائشوں سے گزر رہا ہے, وہاں شاید کچھ ایسی مثالیں بھی ہمارے پاس ہیں جس پر نہ صرف ہم فخر کرتے ہیں بلکہ پوری دنیا میں اس کی مثالیں دی جاتی ہیں. آپ کے ذہن میں اور بھی بہت کچھ ہوگا جو آپ یقیناً بتاتے ہوں گے, اور آگے دیکھ کے آپ نے سب کچھ یہ کیا ہے. ایک سوال آخر میں پوچھوں گی, آج بھی آپ آپریشن کرتے ہیں؟ ہاں, آپریشن کرتا ہوں. اللہ نے ان کے ہاتھ میں شفا رکھی ہے, مجھے پتہ ہے وہ کبھی مایوس نہیں کرتا اپنے بہت اچھے بندوں کی. اور میں دیکھ رہی ہوں ڈاکٹر صاحب کی بہت سینئر ٹیم یہاں موجود ہے. میری خوش قسمتی یہ ہے کہ آج میں نے اس ملک کے سب سے بڑے آدمی کا آپ کے لیے ایک انٹرویو کیا ہے. یہ میرا اعزاز ہے اور میں اس پر بہت نازا ہوں. یہ مختصر انٹرویو ہے, ہو سکتا ہے کہ ہم آگے بھی بہت ساری معلومات, لیکن اس وقت جو آپ رات کے 10 سے 12 بجے کی یہ ٹیلی تھون دیکھیں گے تو آپ کو اور بھی بہت سارے لوگ ملیں گے. اور ٹیلی تھون کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ آئیے مل کے ساتھ چلتے ہیں, سفر اکیلے نہ کریں. آپ مدد کرنا چاہتے ہیں, آپ ساتھ چلنا چاہتے ہیں, ڈاکٹر صاحب کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں, SIUT کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں, تو اس انٹرویو کو بھی یاد رکھیے. اور رات کے 10 سے 12 بجے جو ٹیلی تھون ہوگا وہ نہ دیکھنا بھولیے گا. ہو سکتا ہے کہ آپ کا دل آپ کو بہت کچھ کرنے پر آمادہ کرے. تو ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ. یہ رسمن نہیں کہہ رہی ہوں میں, تو میرا دل تو بہت خوش ہوا ہے. You are part of it. لیکن میں شاید اتنا حق ادا نہیں کر سکی ابھی بھی اس ادارے کا تعارف کروانے میں, لیکن جو کچھ میں نے کہا ہے اس کو آپ ابتدائیہ سمجھیے. There's an orientation. بہت کچھ ہے اس ادارے کو سمجھنے کے لیے. آپ سے اجازت چاہوں گی. خدا حافظ.